बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और बीबी फ़ातिमा के घर पर सभी ने रोज़ा रखा हुआ था। बीबी फ़ातिमा ने भी रोज़ा रखा हुआ था और हज़रत अली ने भी, और उनके दोनों बच्चे यानी हज़रत इमाम हसन और हुसैन अभी छोटे थे, लेकिन उन्होंने भी रोज़ा रखा हुआ था। और मगरिब का वक्त होने वाला था, अफ्तारी का वक्त हुआ चला था। सब मुसल्ले बिछा कर रो रो कर दुआएं मांग रहे थे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दुआ ख़त्म करके 4 रोटियां बनाई, क्योंकि इससे ज़्यादा उनके घर पर अनाज मौजूद नहीं था। हज़रत फ़ातिमा 4 रोटियां लाईं। पहली रोटी अपने शौहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सामने रख देती हैं और दूसरी रोटी अपने बड़े बेटे हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के सामने और तीसरी रोटी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने। मगर बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपनी रोटी में से आधी रोटी ही खाती हैं और आधी रोटी को अपने दुपट्टे से बांध लेती हैं। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब ये देखा तो कहा, ए फ़ातिमा, एक ही तो रोटी है, इसमें से भी आधी रोटी को अपने दुपट्टे से क्यों बांध रही हो? बीबी फ़ातिमा फरमाती हैं कि या अली, हो सकता है कि मेरे बाबा जान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफ्तारी में कुछ ना मिला हो। वो बेटी कैसे खाएगी जिसका बाप भूखा हो? हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के दरवाज़े पर पहुंचती हैं और ये देखकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ए फ़ातिमा, तुम दरवाज़े पर कैसे? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, ए अल्लाह के रसूल, मुझे अंदर तो ले चलें। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आंखों में आंसू थे। जब अफ्तारी की रोटी खाई तो आपकी याद आ गई, शायद आपने खाना नहीं खाया होगा, इसलिए आधी रोटी अपने दुपट्टे से बांध कर लाई हूँ। रोटी को देखकर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू भर आए और आप फरमाने लगे कि ए बेटी फ़ातिमा, तुमने अच्छा किया जो रोटी तुम ले आई, वरना चौथी रात थी तेरे बाबा की ऐसी ही हालत में गुजर जाती। दोनों एक दूसरे को देखकर रोने लगते हैं। अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोटी मांगी तो बीबी फ़ातिमा ने कहा, बाबा जान, आज मैं अपने हाथों से आपको रोटी खिलाऊंगी। तो आपने छोटे छोटे टुकड़े किए और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिलाने लगी। एक मर्तबा इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शदीद बीमार हो गए तो हज़रत अली और बीबी फ़ातिमा ने मन्नत मानी कि ए परवरदिगार, जब हमारे दोनों शहज़ादे ठीक हो जाएंगे तो हम 3 दिन के लिए रोज़े रखेंगे। अल्लाह पाक के हुक्म से शहज़ादे सेहत याब हो गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अल्लाह पाक की बेहतरीन नेमतों में से एक नेमत जो पानी है, आपने वो पानी पिया और रोज़े की नीयत कर ली। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर हज़रत अली ने भी ऐसा ही किया था, बीबी फ़ातिमा ने भी ऐसा ही किया था। ये देखकर नन्हे शहज़ादे इमाम हसन और इमाम हुसैन भी फरमाने लगे कि ए नाना जान, ए बाबा जान और ए अम्मी जान, आप अल्लाह पाक के लिए पानी से रोज़ा रखते हैं, क्या हमें भी इजाज़त दें कि हम भी अल्लाह पाक के लिए ऐसा ही रोज़ा रखें? तो उन पाक हस्तियों ने हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन के सर मुबारक को चूमा और अल्लाह पाक की खातिर रोज़े की नीयत कर ली। दिन में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मज़दूरी के लिए बाहर तशरीफ़ लेकर गए और मज़दूरी करने के बाद आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बाज़ार से जौ लेकर घर तशरीफ़ लाए तो बीबी फ़ातिमा ने उन जौ को पीस कर 5 रोटियां बनाई। अफ्तारी का वक्त करीब होने लगा तो अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बीबी फ़ातिमा के घर तशरीफ़ ले आए। इमाम हसन और इमाम हुसैन, हज़रत अली, बीबी फ़ातिमा और सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरख़्वान पर तशरीफ़ ले गए और 5 रोटियां भी आ गईं। जैसे ही रोज़ा खोलने का वक्त करीब आया, इतनी देर में दरवाज़े पर कोई आया और आवाज़ लगाई और कहने लगा, मैं गरीब हूँ,
فقیر ہوں، اللہ پاک کے نام سے مجھے روٹی کھلا دو۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیسے ہی فقیر کی یہ صدا سنی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی، میرے حصے کی روٹی لے جاؤ اور اس سوالی کو دے دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ، اس مستحق کو میں بھی اپنے حصے کی روٹی دے دیتا ہوں۔ تو بی بی فاطمہ نے بھی یہی فرمایا کہ میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دیتی ہوں۔ تو امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرمانے لگے کہ نانا جان، اس مستحق کو ہم بھی اپنے حصے کی روٹیاں دے دیں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 5 روٹیاں اس فقیر کو دے دیں، پھر سب نے پانی پی کر روزہ افطار کیا۔ سبحان اللہ، اور اللہ پاک کا شکر ادا کیا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہم کل بھی روزہ رکھیں گے۔ پھر سحری کا وقت آیا، پھر سب نے پانی پی کر سحری کی اور روزے کی نیت کر لی۔ اگلے دن ویسے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزدوری کے لیے باہر تشریف لے گئے۔ شام کو اتنا اناج لے آئے جس سے 5 روٹیاں بن سکیں۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کے آٹے سے 5 روٹیاں بنائیں اور دسترخوان بچھایا۔ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اتنے میں تشریف لے آئے اور افطاری کا وقت بھی قریب آ گیا تھا۔ اتنے میں پھر دروازے پر کوئی آیا اور کہنے لگا کہ میں یتیم ہوں، اللہ کے نام سے مجھے کوئی کھانا کھلا دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیسے ہی یہ سنا تو فرمایا میرے حصے کی 1 روٹی اس مستحق کو دے دو۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے بھی پھر فرمایا یا رسول اللہ، میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دیتا ہوں۔ اور بی بی فاطمہ نے بھی اپنے حصے کی روٹی اس فقیر کو دینے کو کہا، اور حضرت امام حسن اور امام حسین نے بھی کہا نانا جان، ہم بھی اپنے حصے کی روٹی اسے دے دیں۔ حضرت علی پھر سے 5 روٹی اس یتیم کو دے آئے اور پھر سب نے پانی کے ساتھ افطاری کی اور اللہ پاک کا شکر ادا کیا اور یہ ارادہ کیا کہ ہم کل پھر روزے رکھیں گے۔ تو ویسے ہی ان سب نے پانی کے ساتھ سحری کی اور امام علی علیہ السلام پھر سے تیسرے دن مزدوری پر چلے گئے۔ شام میں پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورا دن مزدوری کرنے کے بعد اتنا جو لے آئے کہ 5 روٹیاں بن سکیں۔ بی بی فاطمہ نے 5 روٹیاں بنائیں اور دسترخوان سجایا۔ اتنی دیر میں اللہ کے رسول بھی افطاری کرنے کے لیے وہاں پر تشریف لے آئے۔ افطاری کا وقت جیسے ہی قریب آیا تو دروازے پر پھر کسی نے دستک دی اور آواز لگائی کہ میں ابھی ابھی قید سے رہا ہوا ہوں اور بہت بھوکا ہوں۔ مجھے یہ معلوم ہوا ہے کہ مدینہ شریف میں اس گھر سے زیادہ سخی کوئی نہیں ہے۔ بے شک سبحان اللہ، کوئی اللہ کا بندہ جو مجھ بھوکے قیدی کو کھانا کھلا دے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا کہ میرے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے دو۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ، میں اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دیتا ہوں۔ تو بی بی فاطمہ نے بھی یہی فرمایا کہ اے ابا جان، میں بھی اپنی روٹی اس مستحق کو دیتی ہوں۔ حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین نے بھی تیسری بار یہی فرمایا کہ نانا جان، ہم بھی اپنے حصے کی روٹی اس کو دے دیں گے۔ تو حضرت علی نے پھر سے وہ تمام روٹیاں قیدی کو دے دی اور ایک بار پھر سے پانی پی کر روزہ افطار کیا۔ سبحان اللہ۔ محترم ناظرین، قرآن مجید میں اللہ پاک نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی بی بی فاطمہ کے گھر کے اس واقعہ کو ان لفظوں میں بیان فرمایا ہے جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور کھانا کھلاتے اس کی محبت پر مسکین اور یتیم اور قیدی کو، ان سے کہتے ہیں کہ ہم تمہیں اللہ پاک کے لیے کھانا دیتے ہیں، تم سے کوئی بدلہ اور شکر گزاری نہیں مانگتے۔ ناظرین، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کے اس واقعہ سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ مسلسل سحری اور افطاری میں پانی پی کر روزے رکھتے تھے اور اپنے حصے کا کھانا سوالیوں اور ضرورت مندوں کو دیتے تھے۔ سبحان اللہ، ایسی شان ہے اہل بیت کی جو خود 3 دن تک بھوکا رہتے لیکن اپنے در سے کسی سوالی کو خالی ہاتھ نہ لوٹاتے۔ اللہ پاک ہم سب کو بھی اہل بیت سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔
پیارے دوستوں، نیکی اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں تک بھی ضرور شیئر کیجئے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک بھی ضرور کیجئے گا اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں بھی ضرور کیجئے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور پریس کیجئے گا تاکہ اسی طرح کے ایمان افروز واقعات کی ویڈیوز آپ لوگوں کو سننے کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔